فبأي آلاء ربكما تكذبان. میری بیوی حافظہ ہے, تہجد میں میری امام بن سکتی ہے؟ نہیں بن سکتی جناب. اور تہجد میں جماعت ہوتی نہیں تو اس کو تم کیوں خامخواہ امام بنانا چاہتے ہو؟ ویسے شوق ہو تو اس کو آگے چلا لیا. میرے رشتے داروں میں 12 آدمیوں کا انتقال ہو گیا, اگر میں سورت فاتحہ اور 3 دفعہ کل پڑھ کے سب کے لیے بخشش کی دعا, بالکل جائز ہے. میں عمرے پہ آتا ہوں, میرا ایک دوست ہے, میں ہمیشہ اس کے گھر ٹھہرتا ہوں. اب آیا مجھے پتہ لگا وہ تو شیعہ ہے, اچھی بات ہے, نہ ٹھہرو اس کے گھر میں. جو مذہب بدل سکتا ہے اس کا کیا اعتبار ہے؟ نسوار بھی نشے میں شامل ہے. مسجد کی محراب میں شیشہ نہ لگائیں گے امام اپنی فوٹو دیکھتا رہے. ایک شخص نے چرس پی پھر منہ صاف کر کے نماز, نماز تو ہو جائے گی لیکن گناہ ہے, توبہ کرے. اب اگر ہم روضہ رسول کے سامنے کھڑے ہوں تو السلام علیکم ایوہ نبی پڑھ سکتے ہیں. میں نے بیوی کو 2 طرح کے دی ہیں, پھر بھی ہم دونوں ساتھ رہ رہے ہیں, ٹھیک ہے انشاءاللہ, بہتر ہے کہ نکاح کرتے 2 طلاقوں کے بعد. ہمارے دوست کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے, وہ موت و زندگی کے درمیان, اللہ شفا دے. ایک آدمی نے پورا قرآن ختم کیا لیکن سجدے تلاوت نہیں کیے, بعد میں اکٹھے کیے, ہو جائیں گے لیکن بہتر یہ ہے کہ جب آیت سجدہ آئے فوراً سجدہ کرو گے.